ما شاء الله صاحب نے بڑا اچھا پڑھا ہے تو میں علامہ صاحب کے لیے آپ کو تھوڑا سا ریسٹ دینے کے لیے آیا آئی ہے اس جہاں میں نواسی رسول کی آئی ہے اس جہاں میں نواسی رسول کی ہر سو دکھائی دیتی ہے حالت سرور کی اور کیا شان ہے موازنہ کی قرآن سے پوچھئے کیا شان ہے موازنہ کی قرآن سے پوچھئے اتری ہے قلب نور پہ آیا ہے نور کی اور کیوں نہ خوش ہو سیدہ شاہ وفا کے واسطے کیوں نہ خوش ہو سیدہ شاہ وفا کے واسطے دوسرا محسن ہے غازی فاطمہ کے واسطے دوسرا محسن ہے غازی فاطمہ کے واسطے اور اپنے سجدوں میں اسے بنت نبی مشکل کشا خاص مانگا ہے خدا سے عالیہ کے واسطے خاص مانگا ہے خدا سے عالیہ کے واسطے اور آلِ عبا کا جس کو سہارا نہیں ملا آلِ عبا کا جس کو سہارا نہیں ملا اپنے دکھوں کا اس کو مداوا نہیں ملا اپنے دکھوں کا اس کو مداوا نہیں ملا اور زینب ملی حسین ملے با وفا ملے زینب ملی حسین ملے با وفا ملے ہم کو مہ شبان میں کیا کیا نہیں ملے محمد نے یہ کہا بسم اللہ تجھ سا کسی نبی کو نواسا نہیں ملا تجھ سا کسی نبی کو نواسا نہیں ملا اور رہتے تھے اس طرح میں حیدر بھی ہر گھڑی رہتے تھے اس طرح میں حیدر بھی ہر گھڑی جب تک انہیں عباس سا بیٹا نہیں ملا جب تک انہیں عباس سا بیٹا نہیں ملا اور راہب کو پسر مل گئے فطرت کو بالوں پر در سے صحیح کو دنیا در سے صحیح کے دنیا کو کیا کیا نہیں ملا اور ان کی بلا بغیر شیر دیکھیں گے ان کی بلا بغیر گیا جو خدا کے گھر ان کی بلا بغیر گیا جو خدا کے گھر کعبہ پہنچ کے بھی اسے کعبہ نہیں کہ یوں تو ملے علی کو بھی انصار با وفا یوں تو ملے علی کو بھی انصار با وفا جیسے ملے حسین کو ویسا نہیں ملا جیسے ملے حسین کو ویسا نہیں ملا اور ایک خاص شعر ہوا ہے کہ جس میں سما سکیں وہ صاف شاہ کے جس میں سما سکیں وہ صاف شاہ کے اہل سخن کو ایسا کوئی مصرع نہیں ملا اہل سخن کو ایسا کوئی مصرع نہیں ملا اور دیکھی تاریخ پڑھ کے تیری ہے عدو یار یکساں کہیں پہ بھی تیرا شجرہ نہیں ملا یکساں کہیں پہ بھی تیرا شجرہ نہیں ملا اور مثل قرآن جو کرے ان کی ثنا سہیل اللہ کے سوا مجھے لہجہ نہیں ملا پسرے شہ کو نین ہوں میں حسین ہوں میں حسین ہوں زہرہ
ऐसा लगता है कि कुरान
ہر علی دے آیا غازی پیر دردی تے پایا تیرا اسا گایا گایا